اسلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی زبردست، خوبصورت، سٹائلش، پیر پیاری بیڈ شیٹ۔ ویز امبرائڈری کی بہت ہی زبردست اور ایزی ٹو سٹچ ہے۔ آپ اس طرح سے پیر پیر کلرز اور پیر پیاری ڈیزائننگ کی امبرائڈری والی پیاری پیاری ڈیزائننگ کی بیڈ شیٹ ایزیلی بنا سکتی ہیں۔ یہ دیکھیں ویز، یہ سوتی، یہ آر سٹچ ہے، بہت ہی زبردست ہے۔ آپ بھی اس طرح سے آر کی مدد سے پیاری پیاری ڈیزائننگ بنا سکتی ہیں۔ یہ ریبن ورک ہے، یہ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ بس نیو فیشن، نیو ڈیزائننگ ہے۔ یہ دیکھیں بس، یہ ڈیزائننگ بھی بہت ہی زبردست ہے امبرائڈری کی۔ یہ دیکھیں بس، یہ بھی سوتی سٹیچ ہے، بہت ہی زبردست لگ رہی ہے۔ اس طرح سے پیاری پیاری کلرز اور پیاری پیاری ڈیزائننگ کی آپ ایزیلی بیڈ شیٹ بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بھی آر سٹیچ ہے، بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں بس، یہ بور سٹیچ ہے، بہت ہی زبردست لگ رہا ہے۔ اس طرح سے پیار پیار کلرز اور پیار پیاری ڈیزائننگ آپ ایزیلی بنا سکتی ہیں۔ یہ روز سٹیچ ہے، یہ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ بس اس طرح سے آپ یہ اس پیار پیاری ڈیزائننگ ایزیلی بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں بس، یہ ڈیزائننگ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ بس تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسے نہیں ہیں۔ تمام ڈیزائننگ بہت ہی پیاری پیاری ڈیزائننگ ہے اور ایزی ٹو سٹچ ہے۔ آپ آسانی سے اس طرح سے پیاری پیاری کلرز کی، پیاری پیاری ڈیزائننگ کی بیڈ شیٹ گھر میں بیٹھ کر ایزیلی بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں، کیونکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے۔ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، نیکسٹ ویڈیو ہم آپ کے لیے کس طرح کے لے کر آئیں، اپنی رائے ضرور بتایا کریں۔ بس یہ دیکھیں، یہ ڈیزائننگ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ تمام ڈیزائننگ مختلف ہیں، ایک جیسی نہیں ہیں۔ بس ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا شکریہ۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں، نہ جانے کس کی دعا قبول ہو جائے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔